بڑھنے لگے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ جانب جس کا نام ہے بچوں کا خبرنامہ. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شامر بھائی, آج کون سی خبر ہے؟ ایک ایسے مچھلی گھر یعنی فش ہاؤس کے بارے میں بتاؤں گا جو ہوائی اڈے یعنی ایئرپورٹ پر بنایا گیا ہے. پیارے بچوں, یقیناً آپ کو مچھلی میں انٹرسٹ تو ہوگا, اسے پانی میں تیرتا دیکھا ہوگا. اسے شکار کرنے کے لیے لوگ بہت پسند کرتے ہیں. ایک بڑے سے فش ایکویریم میں کئی چھوٹی اور درمیانی سائز کی کلرفل مچھلیاں پانی میں تیرتے ہوئے بہت اچھی لگتی ہیں. بڑے تو بڑے, بچے اسے کافی شوق سے دیکھتے ہیں, بلکہ اپنے ہاتھوں سے ان کو فوڈر یعنی چارہ بھی کھلاتے ہیں. تو بچوں, اس سلسلے میں خبر یہ ہے کہ عرب شریف میں اس سال تیار ہونے والا جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں ایک بہت بڑے مچھلی گھر یعنی فش ہاؤس کی بھی اوپننگ کر دی گئی ہے. ایئرپورٹ پر مچھلیوں کے اس فش ہاؤس کو بنانے کا مقصد مسافروں کو انٹرٹینمنٹ پرووائڈ کرنا ہے. یہ مچھلی گھر 14 میٹر اونچا اور 10 میٹر چوڑا ہے, جس میں 1 ملین لیٹر پانی بھرا جا سکتا ہے. اس فش ہاؤس میں تقریباً 2000 سے زیادہ مچھلیاں رکھی گئی ہیں, جن میں بعض مچھلیاں تو بہت ہی نایاب قسم کی ہیں. ان مچھلیوں میں الخما, الکرش, الطریفالی, التیغر, نپولین اور دیگر ٹائپس شامل ہیں. جی تو بچوں, آج ہم نے آپ کو ایک ایسے خوبصورت فش ہاؤس کے بارے میں بتایا جو ہوائی اڈے یعنی ایئرپورٹ پر بنایا گیا تھا. تو جی مبین بھائی, بچوں کا مدنی چینل آ گیا.